Zarre jhar teri Zarre jhar teri Pezaro Pey Nalen Agar nalen ki jhadak To zarre kahan jaate Niche jaate na niche Lekin ye huzur ke nalen hai یہاں ذرے نیچے نہیں جاتے بلکہ دیکھیں کہ عالم کیا ہے ذروں کا ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم ہم سے چوروں پہ جو ہم سے چوروں پہ جو ہم سے چوروں پہ جو چادر پھیلاتا ڈالتا ہے سامان پھر یہ باندھتا ہے اس کو یوں اور یہ رکھا یوں پشت پر اور چلتا بنا سبحان اللہ یہ ہے چور کا پشتارا ہم بھی تو چور ہیں نا عمل میں چور عمل میں چور لیکن میرے آقا چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں یا اس سے خلاف تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا اگر حضور کی توجہ ہو جائے نا تو جتنا یہ مال چوری کا بڑا ہوا ہے نا یہ جو پشتارا ہے نا یہ خلعت زر بن جائے اگر حضور کی توجہ ہو جائے ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم خلعت زر بنے پشتاروں کے خلعت زر بنے پشتاروں کے ذرے جھڑ کر تیری ماتھے کس جاتے گئے سرداروں کے ماتھے کس جاتے گئے سرداروں کے ماتھے کس جاتے گئے سرداروں کے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے میرے عیسیٰ تیرے صدقے جا اگر ان کے ہو تو کرم ہوگا انشاءاللہ ان کا گناہ گار کو تو چاہیے کرم ان کا گناہ گار کو تو چاہیے کرم ان کے کرم کو بھی تو گناہ گار چاہیے تو کرم فرمائیں گے انشاءاللہ بس شرط ہے کہ ان کے رہو ہاں ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے یک درگیر بوکم گیر
اب خدا خدا کا یہی ہے درد، شک نہیں اور کوئی مفر مقر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، تو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، ادھر ادھر نہ جانا، ادھر ہی پڑے رہو، در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، جو پڑے رہو گے نا تو کام ہوگا، ہاں پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو کھلے گی قسمت میری، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، پڑے رہو، پڑے رہو۔ تو کیا کہتے امام کہتے ہیں، نہیں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، کمال کہتے ہیں اعلیٰ حضرت، کہ ٹھوکریں کھاتے پھرو گے، ان کے در پر پڑ رہو، قافلہ تو ہے رضا اول گیا آخر گیا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، بس ان کے رہو۔ امام کہتے ہیں مجرم چشم تبسم رکھو، چشم تبسم رکھنا یعنی کہ مایوس نہ ہو، امید رکھو، خوش رہو، وہ ہے نا، اتنا مایوس ہونے کی ضرورت تھوڑی ہے، چشم تبسم رکھو، ذرا خوش رہو، کیوں مجرم ہو چشم تبسم رکھو، مجرموں مجرم چشم تبسم رکھو، پھول بن جا تیرا انگاروں کے، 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 جنگ بدر سے پہلے حضور نے اکابر صحابہ سے مشورہ کیا صلی اللہ علیہ وسلم، تو صحابہ نے کہا کہ حضور ہم بنی اسرائیل تھوڑی ہیں جو یہ کہیں کہ جاؤ آپ اور آپ کا رب لڑیں، ہم تو نہیں لڑتے، حضور ہم نے کلمہ پڑھا آپ کا، آپ پر ایمان لائے حضور، ہم آپ کے ساتھ ہیں، خون کا آخری قطرہ بہا دیں گے حضور، اگر آپ کہیں تو دریا میں کود جائیں، ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے حضور، جان مال آپ کے لیے، جو کچھ آپ کے لیے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ ہیں اصحاب بدر جن کا رتبہ بڑا بلند ہے۔ ایک دن حضور سے جبریل نے پوچھا کہ حضور یہ جو اصحاب بدر ہے آپ کے نزدیک ان کا کیا مقام ہے؟ فرماتے ہیں آقا روئے زمین پر سارے مسلمانوں سے بہتر ہے۔ پھر حضور نے پوچھا، نہیں پھر جبریل نے کہا حضور وہ جو فرشتے آئے تھے نا بدر میں، ان فرشتوں کا بھی آسمان میں وہی مقام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ، بدری صحابہ، جانو دل تیرے قدم پروار، جانو دل تیرے قدم پروار، کیا نصیب ہے تیرے یاروں کے، کیا نصیب ہے تیرے یاروں کے، کیا نصیبے گئے تیرے یاروں کے، کیا نصیبے گئے تیرے یاروں کے، کیا نصیبے گئے تیرے یاروں کے، صدق و عدل و کرم وہ ہمت میں، صدیق صداقت زندہ باد، فاروق کی عدالت زندہ باد، فاروق کی عدالت زندہ باد، عثمان کی سخاوت زندہ باد، عثمان کی سخاوت زندہ باد، حیدر کی شجاعت زندہ باد، حیدر کی شجاعت زندہ باد، صدق و عدل و کرم و ہمت میں، عدل و کرم و ہمت میں، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے۔
چاروں کے چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے چار تلوار ایسے ہوتی ہے ایسے شمشیر کہتے ہیں جس کو ہم اصل ہے شمشیر یہ شمشیر ہم پڑھتے ہیں بس یہی پڑھتے ہیں اور یہی اب صحیح ہے اب شمشیر کو اب شمشیر نہیں پڑھنا اصل میں یہ ہے شم کہتے ہیں دم کو اور شیر یعنی شیر کی دم ایسے ایسے ہوتی ہے نا اس کو اس کے شمشیر کہتے تھے اس کو اب یہ بڑھتے پڑھتے شمشیر ہو گئی ہے اب شمشیر ہی لے لینا شمشیر نہیں پڑھنا اس کو شمشیر جو ہے وہ ایسے ہی تھوڑی کرب ہوتی ہے ایسے جھکی بھی ہوتی ہے اعلی حضرت مولا علی کی شان میں مولا علی کی شان میں اللہ شیر کہتے ہیں شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار اعلی حضرت کہتے ہیں کہ بہرے تسلیم علی میدان میں بہرے تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے رہے تلواروں کے سر جھکے رہتے رہے تلواروں کے سر جھکے رہتے رہے تلواروں سر جھکے رہتے رہے تلواروں مارو مارو کیسے آقاؤں کا بندہ بن رازا کیسے آقاؤں کا بندہ بن رازا کیسے آقاؤں کا کیسے آقاؤں کا کیسے آقاؤں کا بندہ بن رازا کیسے آقاؤں کا بندہ بن رازا بول بولے میری سرکاروں کے بول بولے میری سرکاروں کے بول بولے میری سرکاروں کے بول بولے میری سرکاروں کے